إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آج کی گفتگو کے حوالے سے ایک ضروری بات میں شروع میں ہی عرض کر دوں کہ پچھلی دفعہ بھی بعض بھائیوں نے یہ شکایت کی تھی کہ آپ نے ڈیٹیل کے ساتھ سورہ فاتحہ کے مسائل کو کیوں نہیں بیان کیا. تو ہم اس ترجمہ کلاس کے اندر کوشش کریں گے کہ صرف ترجمے کے اوپر اور مختصر تشریف کے اوپر جو ہے اس کے اوپر اس پر زور دیں. بہت زیادہ ڈیٹیل جو ہے اس سے قرآن پاک کا بعض اوقات ٹیمپر ہو جاتا ہے, اور میں اسی وجہ سے پرسنلی قرآن پاک کی جو لمبی لمبی تفسیریں ہیں نا ان کا سخت مخالف ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ حمیم سجدہ کے پہلے ہی رکوع میں فرماتا ہے کتاب فصلت آیاتہ, یہ قرآن پاک وہ ہے جس کی آیتیں خود بخود تفصیل کی گئی ہیں, یہ بڑی جامع آیات ہیں, اور بعض اوقات وہ تفصیل کے اندر بالکل جو مضمون بیان ہوتا ہے اس کو کاؤنٹر کیا گیا جاتا ہے. اس اعتبار سے میں مختصر گفتگو کروں گا تاکہ ہمیں یہ کانفیڈنس آئے کہ قرآن پاک ترجمے کے اعتبار سے بھی ایک پرفیکٹ بک ہے, اس کو قطن کوئی ضرورت نہیں ہے زیادہ تفسیر کرنے کی, بالکل ٹو دی پوائنٹ بات ہوئی ہوئی ہے. اگر یہی بات ہوتی تو قرآن پاک جو ہے وہ اس وقت اگر 350 صفحات کے اوپر مشتمل ہے تو پھر ہزاروں صفحات پہ اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں نازل فرما دیا. مختصر بات اور اس کا مفہوم بالکل واضح الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان اور ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. الف لام میم, یہ حروف مقطعات ہیں جن کا مطلب اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خاص ہے. اللہ تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو اس کا مطلب نہیں سکھایا. یا آپ اسی طرح سمجھ لیں جیسے کہ کوڈ ورڈز ہوتے ہیں نا, ہم یہ کبھی فورن کی بنی ہوئی چیزیں خریدتے ہیں شیمپو وغیرہ یا صابن وغیرہ, تو ان کے اوپر جو ہے وہ ڈیش ڈیش لگی ہوتی ہے, وہ کوڈ ورڈز ہوتے ہیں. یہ قرآن پاک کے کوڈ ورڈز ہیں اور ان کے پیچھے پڑھنے کی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے قرآن پاک کے تعارف میں یہ بات بتائی تھی کہ سورہ آل عمران کی 7 آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ کیٹاگوریکلی بات بتائی ہے کہ قرآن پاک کی آیات کی 2 اقسام ہیں. ایک وہ جو محکم آیات ہیں جن کے اندر احکام آئے ہیں, نماز پڑھو, روزہ رکھو, زنا سے بچو, والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو, یتیموں کا مال نہ حق نہ کھاؤ, اولاد کو مفلسی کے ڈر سے نہ قتل کرو, یہ تمام چیزیں احکامات ہیں. تو یہ احکامات, یہ محکم آیات ہیں جو بالکل واضح ہیں. اور سورہ آل عمران میں پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دوسری آیات وہ ہیں جو متشابہات ہیں, جن کا علم اللہ کے ساتھ خاص ہے, اور جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہوتی ہے, ٹیڑھ پن ہوتا ہے, وہ متشابہات کے پیچھے لگتے ہیں تاکہ اس کا مطلب تلاش کریں, حالانکہ ان کا مطلب اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے. اور جو علم والے ہیں وہ کہتے ہیں یہ تمام آیات ہمارے رب کی طرف سے ہیں, ہم سب پر ایمان لاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا
بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے رب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کرنا بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی, ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما, اے رحمت عطا کرنے والے. اور صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے اسی آیت کی تشریح میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی کو دیکھو کہ وہ متشابہات کے پیچھے لگا ہوا ہے تو سمجھ لو یہی وہ فتنہ گر شخص ہے جس کے بارے میں قرآن پاک میں یہ آیات نازل ہوئی ہیں. لہذا جو متشابہات آیات ہیں ان کے پیچھے نہیں پڑنا. اگر ان کا مطلب ضروری ہوتا امت تک پہنچانا تو اللہ تعالیٰ خود بتا دیتا. اب کسی کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ یہ آیات پھر نازل کیوں ہوئی ہیں اگر ان کا کوئی مطلب بتانا ہی نہیں تھا. تو یہ ہمارے لیے امتحان ہے کہ کون شخص اس کی وجہ سے حق بات کو قبول نہیں کرتا اور کون شخص ہے جو اس کی وجہ سے حق بات قبول کرتے ہوئے اس کے مطلب کے پیچھے نہیں پڑتا. یہ سمجھیں کہ پزل کوسچن اللہ تعالیٰ نے خود ڈال دیا ہے. جیسے ہرڈلز رکھی جاتی ہیں تاکہ انسان ان ہرڈلز کو عبور کر کے کسی منزل تک پہنچے. چیکس رکھے جاتے ہیں, دنیا میں بھی امتحان رکھے جاتے ہیں چیک کرنے کے لیے. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہے کہ کون شخص ہے جو اس کے پیچھے پڑ کر حق بات سے انعت کرتا ہے. ایک بات شروع میں مجھے بتانی یاد نہیں رہی, وہ یہ کہ سورہ بقرہ جو ہے یہ مدنی سورت ہے اور اس کے ساتھ جو جوڑا ہے وہ سورہ آل عمران ہے. جو میں نے تعارف میں بتایا تھا قرآن کی ہر سورت جوڑوں کی شکل میں ہے, اور اس کا ثبوت الحمدللہ میں صحیح مسلم کی حدیث سے بھی مل گیا. صحیح مسلم میں کتاب الفضائل قرآن چیپٹر میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران یہ الزہراوین ہیں, دو چمکتی ہوئی چیزیں ہیں, یہ دو بادلوں کی صورت میں قیامت والے دن نمودار ہوں گی اور اپنے پڑھنے والوں کے لیے اللہ کے حضور شفاعت کریں گی. تو آپ نے دونوں کا اکٹھا ذکر فرمایا, اور سورہ بقرہ کے بارے میں تو خصوصاً صحیح مسلم کے اندر فضائل قرآن کے چیپٹر میں حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ بقرہ جو ہے یہ پڑھنے سے شیطان بھاگتا ہے اور جادوگر جو ہے اس کو نہیں پا سکتے اس صورت کو. اور اسی کے اندر وہ عظیم الشان آیت بھی موجود ہے جسے ہم آیت الکرسی کہتے ہیں, 255 نمبر آیت. اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیات وہ آیات ہیں کہ جو اس دنیا پہ نازل نہیں ہوئی بلکہ شب معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, جو آخری دو آیات ہیں. تو یہ مختصر سا تعارف اس حوالے سے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی کوئی جگہ نہیں ہے, شک اس میں داخل نہیں ہو سکتا, ڈیفینیٹ بک ہے. اور یہ وہ الکتاب ہے, دی بک. دنیا کے اندر ہم جب بھی دی کے ساتھ بات کرتے ہیں تو کسی خاص چیز کی بات کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم بات کریں گے نا ریور, تو دریا کوئی بھی ہو سکتا ہے, لیکن جب ہم کہیں گے دی ریور تو ایک خاص دریا کی بات ہو رہی ہے. اسی طریقے سے سٹی اور دی سٹی ایک خاص. تو یہاں بھی فرمایا گیا الکتاب, دی کتاب, دی بک, وہ خاص کتاب. یہ نہیں فرمایا ذالک القرآن لا ریب فیہ, یہ وہ قرآن ہے جس میں کوئی شک نہیں. ذالک الکتاب, اس کے اندر یہ لطیف اشارہ ہے کہ جو یہودی اور عیسائی جو کہ سابقہ امت مسلمہ ہے بنی اسرائیل, اس امت سے پہلے وہ مسلمان امت تھی, اور ان کی کتابوں کے اندر اولڈ ٹیسٹیمنٹ میں بھی, تورات کے اندر بھی, اور نیو ٹیسٹیمنٹ انجیل کے اندر بھی, اس کتاب کی اور اس کتاب کے جو جن پر نازل ہونی ہے اس شخصیت کی, امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں ٹیمپرڈ تحریف شدہ انجیل میں بھی آج بھی موجود ہیں. اس وقت بھی جو دنیا کے اندر انجیل چل رہی ہے جس کے اردو ترجمے ہمیں مل جاتے ہیں یہاں پر, اسی طرح انگلش ترجمے بھی اویلیبل ہیں, جس کو خود عیسائی مانتے ہیں, اور وہ اولڈ ٹیسٹیمنٹ تورات جس کو یہودی مانتے ہیں اور عیسائی بھی مانتے ہیں. اولڈ ٹیسٹیمنٹ جو ہے تورات, یہ یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان مشترکہ کتاب ہے. جو کہ نیو ٹیسٹیمنٹ ہے جس کو یہ کہتے ہیں انجیل, وہ صرف عیسائی مانتے ہیں. ان دونوں کتابوں میں آج بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں موجود ہیں. تورات کے اندر ایک چیپٹر ہے جس کا نام ہے کتاب الاستثناء, انگلش میں اس کو کہتے ہیں ڈیوٹرانومی. اس چیپٹر کے اندر
باب ہے 18 اور اس کی آیت نمبر ہے 18 جس میں موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے یہ خطاب فرمایا کہ اے موسیٰ میں تیرے امت کی جو تیری جو امت ہوگی ان کے بھائیوں میں سے ایک نبی کو اٹھاؤں گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا وہ اپنے خواہش نفس سے کچھ نہیں کہے گا وہ وہی کہے گا جس کے متعلق اس کو وہی کہی جائے گی. اس آیت کے اندر واضح طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے تورات کی اس آیت کے اندر, اور اس سے اگلی آیت میں 19 نمبر آیت میں ہے کہ جو پھر میرے اس نبی پر ایمان نہیں لائے گا میں اس سے بدلہ لوں گا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جو پیشن گوئی ہے, آج کے عیسائی یہ کہتے ہیں کہ یہ پیشن گوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ میں تیری امت کے بھائیوں میں سے ایک رسول اٹھاؤں گا. لیکن عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کی جو امت ہے بنی اسرائیل اس کے اندر ہی آئے ہیں, ان کے بھائیوں میں نہیں آئے. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے, سیدنا اسحاق اور سیدنا اسماعیل. اسماعیل سے جو نسل چلی اس کو بنو اسماعیل کہتے ہیں, اور سیدنا اسحاق سے جو نسل چلی اس کو بنی اسرائیل کہتے ہیں کیونکہ ان کے بیٹے یعقوب کا لقب اسرائیل تھا علیہ السلام. تو بنی اسرائیل کے بھائی بنتے ہیں بنو اسماعیل, ورنہ تو یہ فرمایا جاتا ہے موسیٰ میں تیری امت میں سے ایک رسول اٹھاؤں گا, جیسا کہ تورات کے اندر بھی موجود ہے, انجیل میں بھی اور قرآن پاک میں بھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل میں رسول بنا کے بھیجا گیا. لیکن فرمایا کہ تیرے امت کے جو ان کے بھائیوں میں سے میں ایک رسول کو ماند جو ہے وہ برپا کروں گا وہ تیری ماند ہوگا. تو موسیٰ علیہ السلام کی ماند صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کی طرح نہیں ہے. کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام کی بھی والدہ تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی والدہ تھی, اور عیسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کا والد نہیں تھا, ان کی شادی نہیں تھی. موسیٰ علیہ السلام کے والدہ کے والد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اور عیسیٰ علیہ السلام کے والد نہیں ہیں. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نے آپ کی مبارک زندگی کے اندر آپ کی دعوت قبول کر لی اور آپ کو ایک حکومت بنانی بھی نصیب ہوئی. موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں بھی تقریباً 600,000 لوگ ان کے ساتھ اٹیچ ہوئے جنہوں نے ان کی دعوت قبول کی, جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کو کوانٹٹی وائز کوئی کامیابی نہیں حاصل ہو سکی. صرف 12 بندے آپ کی زندگی کے اندر دنیا میں اٹھائے جانے سے پہلے آپ کے اوپر ایمان لے کر آئے. اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کی بھی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا سے تشریف لے گئے, آپ پر موت آئی, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھا لیا. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان یہ بات بھی کامن ہے. اس طرح کئی ایک کامن چیزیں ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان نہیں ہے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان ہے. تو یہ تو ہوگی تورات سے. انجیل میں تو اس سے بھی بہترین انداز میں الحمدللہ موجود ہے. انجیل کا جو چیپٹر ہے گاسپل آف جان, جس کو کہتے ہیں یوحنا کی انجیل, یہ 4 ان کی مین انجیلیں ہیں, ان میں سے ایک ہی ہے, وہ کٹھی چھپی ہوئی ہیں انجیل کے اندر. اس کے اندر چیپٹر نمبر ہے 14 اور اس کی آیت نمبر 16 ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اپنے حواریوں سے کہ میں اپنے رب سے اس چیز کی درخواست کروں گا کہ وہ تمہارے اندر ایسا مددگار بھیجے. مددگار اس اعتبار سے کہ دینی ریفرنس ہے, تمہاری رہنمائی کرے, کہ وہ مددگار پھر قیامت تک تمہارے ساتھ رہے گا. اس آیت کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دین کا علم سکھانے کے لیے آئیں گے تو آپ کا دین پھر قیامت تک کے لیے رہے گا. یہ آگے مزید جا کے اس کو ایلیبریٹ میں کرتا ہوں. اسی چیپٹر سے اگلا جو چیپٹر ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر جو 16 ہے اس کی آیت نمبر 7 ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں سے کہتے ہیں کہ میں یہ سچ کہتا ہوں کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے. جب تک میں یہاں سے دنیا سے نہیں جاؤں گا اس وقت تک وہ شخصیت نہیں آئے گی. تو عیسائی جو ہیں وہ اس مددگار جو میں نے پچھلی آیت میں ذکر کیا اس سے مراد لیتے ہیں حضرت جبرائیل کو, کیونکہ وہ ٹرینیٹی کا جو تثلیث کا ان کا عقیدہ ہے وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی, عیسیٰ علیہ السلام اور ہولی گوسٹ حضرت جبرائیل, یہ 3 خدا ہیں, 3 in 1 ٹرینیٹی تثلیث کا عقیدہ. تو وہ جو آیت پچھلی گزری کہ ایک مددگار بھیجوں گا جو قیامت تک تمہارے ساتھ رہے گا, وہ کہتے ہیں اس سے مراد
حضرت جبرائیل ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مراد نہیں ہے، لیکن یہ اگلی آیات نے کلیئر کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک میں دنیا سے نہیں جاؤں گا. تو ہمیں پتا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام تو کئی دفعہ دنیا میں آ چکے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے، بلکہ عیسیٰ کی والدہ کے پاس آئے سلام اللہ علیہا، قرآن میں بھی موجود ہے، انجیل کے اندر بھی موجود ہے کہ ان کے پاس انسانی شکل میں آئے اور انہوں نے بشارت دی کہ میں تمہیں ایک پاکیزہ لڑکے کی، عیسیٰ بن مریم کی، وجیہ فی الدنیا والآخرہ، جو دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے مقرب ہوں گے اور وجاہت والے ہوں گے، ان کی بشارت دیتا ہوں. تو جبرائیل علیہ السلام تو پہلے بھی آتے رہے ہیں، یہاں عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اے میرے امتیوں، میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، جب تک میں جاؤں گا نہیں وہ آئیں گے نہیں. تو جبرائیل تو نہیں ہو سکتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور آگے جا کے مزید بات کھل رہی ہے اسی باب نمبر 16 کی 12 نمبر اور 13 نمبر اور 14 نمبر آیت، کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے میرے امتیوں، میں نے تم سے بہت کچھ کہنا ہے مگر تمہارے اندر اس کی سکت نہیں ہے، تمہارا انٹلیکچوئل لیول ایسا نہیں کہ وہ تم باتیں سمجھ سکو. جب وہ شخصیت آئیں گی تو وہ تمہیں وہ باتیں سمجھائیں گی، اور وہ شخصیت حق کا اور سچ کا راستہ بتائے گی، اور وہ شخصیت اپنے خواہش نفس سے کچھ نہیں کہے گی، وہ وہی کہیں گے جو اللہ تعالیٰ ان کو وہی کرے گا، اور وہ دنیا میں آ کر میری تعریف کریں گے. اب یہ بالکل واضح قرآن پاک میں بھی آیات موجود ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ نبی اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں کہتے، یہ وہ کہتے ہیں جو اللہ ان کو وحی فرماتا ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام کی واحد شخصیت امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف کی ہے، باقی دنیا کا کوئی نان کرسچن مذہب یا دین عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتا. یہودی عیسیٰ علیہ السلام کو ولد الزنا کہتے ہیں اور دجال کہتے ہیں، وہ نہیں مانتے ان کو. ان کی زندگی میں انہوں نے ہی تو ان کو سلیب پہ چڑھانے کی کوشش بھی کی جب اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھایا. یہودی ان کو دجال کہتے ہیں، باقی بچتے ہیں مسلمان. مسلمان مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر، اور دنیا کا کوئی اور دین جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو نبی نہیں مانتا، نہ کوئی عزت دیتا ہے. تو یہاں وہ کہہ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کہ جب وہ شخصیت آئیں گی وہ سچائی کا راستہ بتائیں گی، اور اپنی خواہش نفس سے وہ کچھ نہیں کہیں گے بلکہ جو اللہ ان کو وہی کرے گا وہ کہیں گے، اور وہ میری تعریف کریں گے. اور سچی بات یہ ہے کہ عیسائیوں نے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو زیادتی کی، ان کی توہین کی، کتابوں کے اندر وہ موجود ہے، آج کی انجیل کے اندر بھی جس طریقے سے ان پر تہمتیں لگائیں، بلکہ آج بھی کتنے عیسائی موجود ہیں جو کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کا باپ بھی تھا، نعوذ باللہ. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ علیہ السلام پر جتنی ایلیگیشنز لگائی تھی یہودیوں کی طرف سے یا عیسائیوں کی طرف سے، وہ ساری دور کر کے عیسیٰ علیہ السلام کا نام روشن کیا. اور الحمدللہ آج کوئی مسلمان مسلمان ہی نہیں ہے جب تک عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر نہ مانے، چاہے ساری چیزیں وہ مانتا ہو، عیسیٰ علیہ السلام کو اگر اللہ کا نبی نہیں مانتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے. لا نفرق بین احد من رسلی، ہم رسولوں میں ایمان لانے میں کسی میں فرق نہیں کرتے. ہدل للمتقین، یہ قرآن پاک ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے، یہ تو عمومی ترجمہ ہوتا ہے، یہ قرآن ہدایت ہے ڈر رکھنے والوں کے لیے، وہ لوگ جو واقعی اس بات کا ڈر رکھتے ہیں کہ ہم نے مرنے کے بعد کسی کے حضور پیش ہونا ہے. اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ کسی کی داڑھی ہے یا نمازیں پڑھتا ہے وہ متقی ہے، ڈر رکھنے والوں کے لیے ہدایت ہے. اگر نمازیں اور روزے رکھنے والوں کے لیے ہدایت ہے پھر قرآن کا کیا فائدہ ہوا؟ یہ تو پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، ہدل للناس ہے. یہ ڈر رکھنے والے سے مراد کہ جو دنیا کے اندر غور و فکر کر کے، جس کی نیچر پرورٹیڈ نہ ہو، مسخ نہ ہوئی ہو، وہ زندگی میں مشاہدات کے ذریعے یہ چیزیں غور و تفکر کرے کہ میں اس دنیا کے اندر خود نہیں آیا، مجھے کسی نے بنایا ہے، اپنی ذات کے اوپر غور کرے کہ میرا دل روزانہ 1,00,000 دفعہ دھڑک رہا ہے، تو یہ خود نہیں دھڑک رہا، کسی کے دھڑکانے سے دھڑک رہا ہے. پچھلے 15 سال سے سورج نکلتا ہے اور غروب ہو جاتا ہے، یہ کسی کے چلانے سے چل رہا ہے. ہر سیکنڈ میں 50 کروڑ اٹامک بم کے برابر انرجی اس سورج سے ریلیز ہوتی ہے، 15 سال سے اس ایندھن کو کسی نے سلگایا ہوا ہے. اپنے جسم پر غور کرے، آنکھیں روزانہ 12,000 دفعہ جھپکتی ہیں، دل روزانہ 10,000 لیٹر خون پمپ کرتا ہے، گردے روزانہ 25 دفعہ ڈائلسس کرتے ہیں،
انسان کے جسم میں اتنے خلیے موجود ہیں کہ انگلینڈ جیسے 30 ملک ہوں اور سارے کے سارے ملک درختوں سے پر ہوں تو جتنے درختوں کے پتے بنیں گے اتنے انسان کے جسم کے اندر خلیوں کی تعداد ہے، اس کے اوپر غور کریں۔ تو اس طرح کے سائنٹیفک فیکٹس کتنے زیادہ ہیں، اس پہ جب انسان غور کرتا ہے، ایک بیج پر غور کرتا ہے کہ بیج زمین میں بوتے ہیں، اتنا بڑا درخت کیسے بن جاتا ہے، یہ سفید پھول کیسے بن جاتا ہے، گلاب کا سرخ پھول کیسے بن جاتا ہے، تو فوراً انسان ڈر جاتا ہے۔ اس کو میں مثال ایسے ہی دیتا ہوں کہ اب میرے سامنے یہ لیپ ٹاپ پڑا ہوا ہے، اب یہ آپ کے سامنے اگر یہ لیپ ٹاپ چلنا شروع کر دے اور ہوا میں اڑنا شروع کر دے تو ہم سارے کے سارے پاگل نہیں ہو جائیں گے ایک دفعہ؟ یہ کیا ہو گیا، کوئی اس کے پیچھے ہے؟ او بھائیو، یہ تو کوئی چیز نہیں ہے، انسان جو چل رہا ہے یہ بہت بڑا معجزہ ہے۔ ایک بیج کے ذریعے درخت کا بننا بہت بڑا معجزہ ہے، ایک انڈے سے چوزے کا نکلنا اس سے بہت بڑا معجزہ ہے۔ انڈے کو توڑ کے پلیٹ میں لیس کا مادہ رکھا جائے، زمین و آسمان کی ساری مخلوقات انٹلیکچوئلز بلائے جائیں، اس ریشے کو، اس مادے کو جوڑ کے ایک چوزے کی چونچ بنا کے بتا دیں، پر بنا کے بتا دیں، آنکھ بنا کے بتا دیں، نہیں بنا سکتے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ تو یہ ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے جو ڈر جاتے ہیں، یہ سب کچھ خود بخود نہیں ہو رہا۔ اور ان کی نشانی کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، کہ وہ لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ان سین پر، جو چیزیں نظر نہیں آ رہی ان پر ان کا ایمان ہے۔ آج کی لینگویج میں اس کو سمجھیں تو وہ مٹیریلسٹک سوچ کے مالک نہیں ہے، وہ مادے کو اور مٹیریل کو سب کچھ نہیں سمجھتے، بلکہ وہ اس بات پر تفکر کرتے ہیں کہ یہ جو کچھ موجود ہے اس کی جو اصل ہے وہ ہم سے چھپی ہوئی ہے۔ جب ایک انڈے سے چوزا نکلتا ہے تو ہمارے سامنے نکلتا ہے، لیکن انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ چوزا بنا کیسے ہے اندر، تو پھر انسان اس چیز پہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ کسی ڈیوائن سورس نے، سپریم بینگ نے، سپر نیچرل ایجنسی نے اس کو کنٹرول کیا۔ ماں کے پیٹ کے اندر بچے کا بننا بہت بڑا معجزہ ہے، اس پہ میں نے تقریباً اس طرح کے تمام ایشوز کے اوپر اللہ کون ہے سوا گھنٹے کی گفتگو کی ہے، بندہ پاگل ہو جاتا ہے۔ وہ انشاءاللہ جب آیات آئیں گی میں اس پہ ڈیٹیل سے گفتگو کروں گا۔ تو انسان ان تمام چیزوں کو دیکھے اور کہ یہ خود نہیں ہو رہا، یہ چاند خود نہیں روشنی دے رہا، یہ سورج خود نہیں چل رہا، یہ زمین سے پودے خود نہیں نکل رہے، یہ انسان کی نسل کا سلسلہ خود بخود نہیں چل رہا، بلکہ اس مٹیریل کے پیچھے کوئی ہستی ہے جو اس کو کنٹرول کر رہی ہے۔ جب اس غیبی، اس ہستی کی طرف اس کی توجہ ہوگی تو اب وہ اس شخص کے لیے اس قرآن کے اندر ہدایت ہے۔ اور یہ ایک جملہ یاد رکھیں کہ جو شخص اس مادے سے باہر نہیں نکلتا قرآن میں، اس کے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے۔ جب تک ہم مادے سے باہر نہیں نکلیں گے نا، اس وقت تک قرآن پاک سے ہدایت نہیں حاصل ہو سکتی۔ یہ پہلے یہ جملے کو آپ سمجھ لیں، قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے مادے سے ہٹ کر اس سے سپیریئر چیز کے بارے میں غور و تفکر کرنا ہے جو اس کو چلا رہی ہے۔ مثال کے طور پہ ہمارا موبائل ہے، ہم موبائل کے ذریعے بات کرتے ہیں، کان سے لگاتے ہیں، مدینہ شریف بات کر لیتے ہیں، مکہ شریف بات کر لیتے ہیں، انگلینڈ، امریکہ میں۔ آپ کوئی سمجھے کہ اس کے اندر خاصیت موجود ہے تو آج سائنس کے ایک ادنا سے اسٹوڈنٹ کو بھی پتا ہے کہ اس کے اندر کوئی خاصیت نہیں ہے۔ یہ لاز آف نیچر ہیں، قدرت کے قانون ہیں کہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز کے ذریعے یہ ٹاورز تک ہماری بات جاتی ہے، پھر وہ ڈیکوڈ اور انکوڈنگ اور ڈیکوڈنگ کے ذریعے دنیا کے مختلف حصوں تک پہنچتی ہے۔ تو اس کے پیچھے ایک پورا ایک سلسلہ ہے، اس کے اندر خود کوئی طاقت نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہم سوئچ آن کرتے ہیں، جب پنکھا چلنا شروع کر دیتا ہے تو سوئچ کی وجہ سے نہیں پنکھا چلتا، بلکہ وہ جو کرنٹ چل رہی ہے بیچ میں اس کی وجہ سے چلتا ہے۔ سوئچ آپ جتنا مرضی مہنگا لگا دیں، جب تک کرنٹ موجود نہیں ہوگی، وہ اس کے اندر اسپارک موجود نہیں ہوگا، کبھی بھی وہ ایکٹیو نہیں ہو سکتا پنکھا۔ بس اسی طرح کائنات کے اندر جتنے بھی کام ہو رہے ہیں، ان تمام کے پیچھے جو ڈیوائن اسپارک اور کرنٹ ہے وہ اللہ کا امر کن ہے، کن فیکون۔ جو اللہ تعالیٰ ارادہ فرماتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، تو وہ چیز ہو جاتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کا تخلیق کا پیریڈ رکھا ہے کہ ماں کے پیٹ میں 9 مہینے کے اندر بچہ بننا ہے، ایک دفعہ کن ہوتا ہے لیکن 9 مہینے میں وہ سارا پیریڈ مکمل ہوتا ہے۔ آم کی گٹھلی کو پھل دینے تک کے لیے 7-8 سال ریکوائرڈ ہے۔ اسی طریقے سے ہاتھی کا بچہ جو ہے وہ تقریباً 2 سال کے اندر ماں کے پیٹ میں ہاتھی کا بچہ جو ہے وہ پورا بنتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے امر کن کو پھر اس کو تخلیق کے مراحل سے جو گزارا وہ ایک پورا پیریڈ ہے۔ دنیا کے اندر جتنے بھی کام ہوتے ہیں وہ اپنا پیریڈ گزارتے ہیں، لیکن پیچھے جو ڈیوائن سپارک ہے وہ امر کن ہے۔
فرشتے جو ڈیوٹیوں پہ لگے ہیں ان کے اختیار میں کوئی چیز نہیں ہے. فرشتے کی مثال صرف ایک سوئچ کی سی ہے. اصل میں اللہ تعالیٰ کا ڈیوائن سپارک ہے جو ان تمام چیزوں کو کنٹرول کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا امر کن. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور وہ قائم کرتے ہیں نماز. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ اور جو ہم نے ان کو رزق دیا اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. ہمارے دیے ہوئے رزق سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں, یعنی ان کے اندر انسانی ہمدردی موجود ہوتی ہے. کسی غریب آدمی کو, کسی مجبور آدمی کو دیکھتے ہیں تو ان کا دل پسیج جاتا ہے, جیب کی طرف ہاتھ جاتا ہے, اور واقعی ضرورت مند ہو تو اس کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وہ لوگ جو کہ ایمان لاتے ہیں اس پر کہ جو اے نبی آپ کی طرف ہم نے اتارا. وما انزل من قبلک اور جو کچھ آپ سے پہلے ہم نے نازل کیا, یعنی تورات اور انجیل, ان کے اوپر بھی ایمان لاتے ہیں, کتابوں کے اوپر. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے صحائف پر, موسیٰ علیہ السلام کے صحائف پر, اور جتنی بھی کتابیں ہیں ان پر ایمان لاتے ہیں. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ اور آخرت کے بارے میں وہ یقین کرتے ہیں, خالی ایمان نہیں بلکہ یقین کی حد تک. کیونکہ سچی بات یہ ہے کہ جب تک آخرت کا یقین نہ ہونا تو دنیا کا کوئی بھی قانون انسان کو برائی سے روک نہیں سکتا, اچھائی پر آمادہ نہیں کر سکتا. جب بھی قانون کی نظریں بند ہوں گی انسان جو ہے وہ قانون کی خلاف ورزی کرے گا. جب تک آخرت کا یقین نہیں آئے گا انسان بند کمرے میں گناہ سے نہیں بچ سکتا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہونے کا خوف, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دہی کا خوف کہ کوئی ہستی ہے جس نے مجھے پیدا کیا اور اس نے مجھ سے حساب لینا ہے. آخرت کا یقین ہوگا تبھی انسان کا جو قبلہ ہے وہ درست رہے گا, ورنہ انسان داڑھی رکھ لے, نمازیں پڑھنا شروع کر دے, جب تک آخرت اس کے پیش نظر نہیں ہوگی کہ میں نے واقعی جواب دہ ہونا ہے, پھر وہ مسجد میں اگر داڑھی رکھی بھی ہوگی تو مسجد کے چندے میں سے چوری کر کے کھائے گا, باز نہیں آئے گا جب تک آخرت کا یقین نہیں اس کے اندر ہوگا. اب ان آیات کو میں ایک دفعہ اس کا سلیس ترجمہ کر دیتا ہوں تاکہ ہمارا ربط بن جائے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. ھدی للمتقین ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے. الذین یؤمنون بالغیب وہ لوگ جو کہ ایمان لاتے ہیں غیب پر. ویقیمون الصلاۃ اور قائم کرتے ہیں نماز کو. ومما رزقناہم ینفقون اور اس رزق میں سے جو ہم نے ان کو عطا کیا ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وہ لوگ جو کہ ایمان لاتے ہیں اس پر جو اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف نازل کیا گیا یعنی قرآن. وما انزل من قبلک اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا جتنی بھی کتابیں آسمانی. وبالآخرت ہم یوقنون اور آخرت پہ ان کا یقین ہے. اس سے یہ بات بھی پتا چلی کہ جو پنجابی دجال غلام احمد قادیانی, ہماری بدبختی ہم بھی پنجاب کے رہنے والے ہیں, اس نے آج سے 100 سال پہلے جو دعویٰ کیا کہ میرے اوپر وہی نازل ہوتی ہے, حالانکہ وہ قرآن کو مانتا تھا, اس کو اللہ کتاب مانتا تھا. اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ جو ایمان لاتے ہیں جو اے محبوب آپ کی طرف نازل ہوا اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا, آپ کے بعد جو نازل ہوگا اس کے بعد ذکر ہی کو نہیں موجود. یہ قادیانیوں کے خلاف بہت بڑا ہتھیار ہے یہ والی آیت. اولئک علی ھدی من ربہم یہ ہیں وہ لوگ جو کہ اپنے رب کی توفیق سے ہدایت پر ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہ ہیں وہ لوگ کہ جو فلاح پانے والے, کامیاب ہونے والے لوگ ہیں. اب ان پانچ آیات کے اندر انسانیت کا ایک گروہ یعنی کہ جو مومن ہے, جو یقین والا ہے, ان کا ذکر ہوا. جن کی نیچر مسخ نہ ہو تو وہ قدرتی حقائق کے ذریعے ان تمام چیزوں کو آبزرو کر کے اللہ تعالیٰ تک پہنچ جائیں گے. اب دوسرے گروہ کا ذکر ہو رہا ہے, اور یہ بات یاد رکھیں کہ یہ سورہ بقرہ کے جو پہلے چار رکوع ہیں نا, پہلے چار رکوع, یہ پورے قرآن پاک کی تھیم ہے. خصوصاً مکی قرآن جو 2.5 سے پہلے نازل ہو چکا ہے, کیونکہ یہ مدنی قرآن ہے, اس کا خلاصہ ہے یہ. لہذا یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. تو شروع میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین گروہوں کا ذکر فرمایا ہے. ایک وہ جو کہ ایمان والے ہیں جن کا ہم پانچ آیات میں ذکر پڑھ چکے ہیں. اب دوسرے گروہ کا ذکر آ رہا ہے,
کہ جو کافر ہیں, اور وہ کافر ایسے کہ جن کے سامنے حق کھل چکا ہے لیکن انہوں نے جان بوجھ کے حق سے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. اور تیسرا گروہ آئے گا پھر منافقین کا, اور ایسے منافق کہ جو چیزوں کو سمجھتے نہیں, غیر شعوری طور پر منافقت کے اندر وہ مبتلا ہو چکے ہیں علم کی کمی کی وجہ سے. تو یہ تین انسانوں کے جو گروہ ہیں ان کا ذکر ان رکوعوں کے اندر آ رہا ہے. اب وہ دوسرا گروہ جو کافر ہیں ان کا ذکر آ رہا ہے, ان الذین کفروا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, سواء علیہم, ان کے لیے برابر ہے, انذرتہم, چاہے آپ ان کو ڈر سنائیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ام لم تنذرہم, یا ان کو ڈر نہ سنائیں, تبلیغ کریں یا نہ کریں, ان کے لیے برابر ہے. لا یؤمنون, وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو کافر ہیں ان کو تبلیغ کرو یا نہ کرو وہ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے, یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے حق کو سمجھنے کے باوجود حق سے انعاد کیا, حق کو قبول نہیں کیا وہ. اور اس کی بڑی پیاری مثال یہ ہے کہ جو بندہ سویا ہوا ہو اس کو آپ جگا سکتے ہیں کہ بھائی اٹھو نماز کا ٹائم ہو گیا, اور جو بندہ مکرا بن کے آنکھیں بند کر کے لیٹا ہو اور اس کی نیت ہی نہ اٹھنے کی, اس کو دنیا کے سارے بندے آگے اٹھائیں اس نے نہیں اٹھنا, تو وہ جان بوجھ کے جو کر. تو اس کے اندر ذکر ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے جان بوجھ کے کفر کیا, اے نبی اگر آپ ان کو تبلیغ کریں یا نہ کریں ان کے لیے برابر ہے, وہ ایمان نہیں لائیں گے. اور ان کی مثال سب سے بڑی دنیا کے اندر علماء یہود تھے. میں نے بتایا تورات کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں موجود تھیں, اور علماء یہود یہ جانتے تھے کہ یہ وہی نبی ہیں, اس کے باوجود انہوں نے ایمان نہیں لائے. لیکن الحمدللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت پھیلی اس کا سبب یہودی تھے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 13 سالہ مکی دور میں صرف 125 بندے مسلمان ہوئے, لیکن اگلے 10 سال کے اندر ٹوٹل عرب کے اندر اسلام پھیل گیا. 125,000 کے قریب صحابہ اکرام تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کا خطبہ دیا. پہلے 13 سال میں 125, اور اگلے 10 سال کے اندر ٹوٹل ریولیوشن. اور اس کی وجہ سے بھی علماء یہودی تھے, کیونکہ سب سے پہلے یہودیوں نے ہی حج کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر مکہ شریف میں بیعت کی تھی 5-6 بندوں نے, اور پھر انہوں نے مدینہ آنے کی دعوت دی. انصار کون تھے؟ یہ یہودی تھے نا, انہوں نے اسلام قبول کیا. سعد بن عبادہ یہود کے بہت بڑے عالم بھی تھے اور بہت بڑے سردار بھی تھے. سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی طرح یہودی عالم تھے اور بہت بڑے سردار تھے. تو یہودی بھی سبب بھی بنے اسلام کے پھیلنے کا کہ انہوں نے دعوت قبول کی اور آگے سے. لیکن اکثر یہودیوں نے اسلام قبول نہیں کیا, اور غزوہ خیبر کے موقع پر ان کو شکست بھی ہوئی, اس کے علاوہ بھی جو مختلف غزوات کے اندر ان کو قتل کیا گیا. تو یہ ان کی مثال خصوصاً وہ یہودی ہیں کہ جو لوگ حق جاننے کے باوجود انہوں نے آنکھیں بند کر لیں. اب اللہ تعالیٰ کا غصہ ان پر کیا ہے, کیا جلال ہے اللہ تعالیٰ ہمارا ہے, یہ اب آنکھیں بند کر کے حق قبول نہیں کر رہے نا, حالانکہ ان کو پتا ہے. اور کیوں نہیں تھے قبول کرتے؟ وہ کہتے تھے کہ یہ ہمیں آ کر ایک 52 سالہ شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دعوت دے رہا ہے, اور یہاں تو 80-90 سال کے بزرگ ہماری جو ہے علماء یہود بیٹھے ہوئے, ہم ان کو چھوڑ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگ جائیں. وہ اپنے بزرگوں کی وجہ سے حق کو قبول نہیں کرتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے کمنٹس بھی دیے ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 31 میں, اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ, ان لوگوں نے اپنے بزرگوں کو اور اپنے علماء کو اللہ کو چھوڑ کر اپنا رب مان لیا ہوا ہے. یہ اس حد تک ان کو مانتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر کو بھی قبول نہیں کرتے. اور پہلی خباثت یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام آئے, اس وقت بھی یہودی علماء نے ان کو قبول نہیں کیا کہ یہ 33 سال کا لڑکا ہمیں کیا سمجھائے گا, ادھر تو بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو دجال کہنا شروع کر دیا, نعوذ باللہ من ذالک. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی. اب اللہ تعالیٰ کا غصہ کیا ہے, وہ جو تورات میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں انجیل کے اندر اور تورات کے اندر بھی, کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس سے بدلہ لوں گا. اب مجھے بتائیں اللہ تعالیٰ اگر بدلہ لے تو جب کوئی طاقتور ہستی کسی سے بدلہ لے تو اس کو سب سے بڑا نقصان کرے گی, اور سب سے بڑا نقصان کیا ہے انسان کا؟ ایمان برباد ہو جائے. اب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میں نبی پر ایمان نہیں لائے, تورات میں موجود ہے, میں بدلہ لوں گا ان سے. وہ ڈیوٹرانومی کی آیت نمبر 19 میں, باب نمبر 18 کی. اب وہ بدلہ کیا ہے, ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی, اب یہ ایمان نہیں لائیں گے. وعلی سمعہم, اور ان کے کانوں کے اوپر. وعلی ابصارہم, اور ان کی آنکھوں پر.
غشاوتن پردہ آ گیا ہے. اب یہ حق دیکھیں گے بھی نا اب ان کو توفیق نہیں ملے گی, کیونکہ انہوں نے حق کو جان بوجھ کر سمجھتے ہوئے اس کو ٹھکرا دیا. یہ آج بھی یہی ہو رہا ہے. یہ اکثر لوگ مجھ سے آگے پوچھتے ہیں, نہیں وہ فلاں اتنے بڑے عالم ہیں, ان کو نہیں قرآن حدیث پتا, وہ نہیں قرآن پاک پڑھ کے اندازہ لگاتے کہ ہمارے یہ عقیدے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہیں, ان کو کیوں نہیں سمجھ آتی. تو ان کی مثال یہ ہے, یہ جواب قرآن کے اندر موجود ہے کہ جب انہوں نے پہلی دفعہ حق کو سمجھ لیا پھر وہ اپنے بزرگوں کی اندھا دھند پیروی کی وجہ سے, یہ اتنی بڑی بیماری ہے کہ ہر فرقہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے بزرگ کوئی غلطی نہیں کر سکتے. جب انہوں نے اپنے بزرگوں کی وجہ سے قرآن اور حدیث سے آنکھیں بند کی, اب اللہ نے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, اب یہ چاہے جتنے بڑے مرضی عالم ہو, یہودی کم عالم تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے موجود ہے, ان کو بات سمجھ نہیں آ رہی کیونکہ اللہ نے مور لگا دیا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کیسے ان کو سمجھ آئے؟ تو بھائیو اگر ہماری بات ان کو سمجھ نہیں آتی تو پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے. ان کی آنکھوں کے آگے پردہ ہے, وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب اللہ نے تیار کیا ہوا ہے. تو یہ سات نمبر آیت, چھ اور سات نمبر آیت میں منافقین کا ذکر, یہ پہلا رکوع مکمل ہوا. اب دوسرا رکوع میں منافقین کا ذکر. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور لوگوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر بھی اور قیامت کے دن پر بھی. وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ, حالانکہ وہ مومن نہیں ہیں, یہ ایمان لانے کے باوجود بھی مومن نہیں ہیں. کیوں؟ کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول ہی نہیں کیا دل سے. زبانی کلام بھی کہتے رہے کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں, آخرت پر ایمان لاتے ہیں. ایک یہ اس کی تفسیر ہو سکتی ہے, اور دوسرا یہ کہ یہودی جو ہیں وہ آخرت کو اور اللہ کو تو مانتے تھے, ان کا تو جھگڑا سارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا. صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے, محمد فرق بین الناس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق اور باطل میں فرق کرنے والی شخصیت ہے. حق اور باطل کا فرق جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات ہے. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کنٹروورشل ہے. کسی شخص کو یہ کہہ دیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی شخص حجت نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رہنما اور امام اعظم ہیں, فوراً اس کو تکلیف ہو جائے گی, وہ کسی اپنے بزرگ کا نام لے لے گا بیچ میں. وہ جی پھر انہوں نے کیا بنے گا, انہوں نے نہیں مانتے. ہم سب کو مانتے ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی مانتے ہیں, پروفٹ کے پیرلل میں کوئی پرسنالٹی نہیں مانتے الحمدللہ. لوگوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخرت پر, وہ مومن نہیں ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا, اور وہ اصل میں دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے ذہن کے مطابق اللہ کو اور ایمان والوں کو. وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون, حالانکہ وہ دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ اپنے آپ کو ہی دے رہے ہیں دھوکہ. ایمان نہیں لا رہے تو اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں. اب کیا کرتے تھے, مومنوں کے پاس جاتے تھے, کہتے تھے ہم مانتے ہیں جی, ہم مسلمان ہیں, اور جب اپنے یہودیوں کے علماء کے پاس جاتے تھے تو کہتے تھے جی ہم مذاق کر رہے ہیں ان کے ساتھ, ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. وہ دونوں طرف رہتے تھے, منافقانہ ان کا کردار تھا, اور وہ یہ سمجھتے تھے دیکھو ہم مسلمانوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں, اللہ کو بھی, ان کے اللہ کو بھی پتا نہیں چل رہا, مسلمانوں کو بھی. اللہ کہہ رہا ہے کہ اصل میں تو دھوکہ اپنے آپ کو دے رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو خود بھی شعور نہیں ہے کتنا بڑا دھوکہ ہے, کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم اپنا نقصان خود کر رہے ہیں. فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں ہے ایک بیماری. بیماری وہی کہ آنکھیں بند کی ہوئی ہیں حق سے سمجھنے کے باوجود. فزادہم اللہ مرضا, تو اللہ تعالیٰ نے زیادہ کر دیا ان کا مرض. ان کے اندر بیماری موجود تھی, اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے اب تم اسی کے قابل ہو, میں تمہارا مرض اور جو ہے بڑھاتا ہوں. جیسے دنیا کے اندر بھی اللہ تعالیٰ سرکش لوگوں کو ڈھیل دیتا ہے تاکہ ان پہ بڑا عذاب واجب ہو جائے. ظاہر ہے بڑے غلطیاں کریں گے, بڑے گناہ کریں گے, قیامت والے دن بڑا عذاب ہوگا, اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, اور ان کے لیے ہے دردناک عذاب. کافروں کے لیے آیا تھا بڑا عذاب, ان کے لیے دیکھیں کتنا سخت لفظ ہے کہ دردناک عذاب. بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, اس چیز کے بدلے میں کہ وہ جھٹلاتے تھے اور جھوٹ بولا کرتے تھے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت کرو, یعنی حق بات صحیح صحیح قبول کرو, یہ کیا دو نمبری ہے, منافقت ہے. نفق کہتے ہیں عربی میں سرنگ کو,
کہ ایک منہ ادھر بھی رکھا ہوا ہے ایک منہ ادھر بھی رکھا ہوا ہے ایک طرف آؤ. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت بچاؤ تو کہتے ہیں قالو انما نحن مصلحون, وہ کہتے ہیں بے شک ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, ہم فساد کرنے والے کہاں سے ہیں, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا انہم ہم المفسدون, ہوشیار ہو جاؤ, بی اویئر کہ بے شک یہ لوگ فسادی ہیں, ولکن لا یشعرون, اور ان کو خود بھی نہیں پتا کہ یہ فساد کر رہے ہیں, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ, اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ بھائیو ایمان لے کر آؤ کہ جس طرح دوسرے لوگ ایمان لے کے آئے ہیں صحابہ کرام علیہ مردوان, صحیح پکے مومن بن جاؤ, دو کشتیوں کے مسافر نہ بنو, اتنے سارے اماموں کو بزرگوں کو چھوڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا امام مان لو, تو کہتے ہیں قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ, تو کہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کی طرح ایمان لیں جو بیوقوف لوگ ہیں, استغفراللہ, یعنی فنیٹکس ایکسٹریمسٹ ہیں, ان کو نہیں پتا کہ اس دور کے اندر داڑھی رکھنے والا بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا, دین پہ چلنے والا بندہ دنیا میں ناکام ہو جائے گا, جو بندہ سود نہیں کھائے گا وہ دنیا میں اپنے گھر کا خرچہ نہیں پورا کر سکتا, جو بندہ حرام کے ذریعے ناپ میں کمی کر کے مال نہیں کمائے گا اس کا تو خرچہ ہی پورا نہیں ہوگا. یہ کیسے بیوقوف لوگ ہیں کہ جو بن دیکھے خدا کے اوپر ایمان لاتے ہیں اور اس کی احکامات کی پیروی کرتے ہیں, ان کو فاقے بھی دیکھنے پڑتے ہیں, تو ان بیوقوفوں کی طرح ہم ایمان لے ہیں. استغفراللہ. اب اللہ تعالی کی طرف سے جواب آ رہا ہے الا انہم ہم السفہاء, آگاہ ہو جاؤ کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں, صحابہ کرام بیوقوف نہیں ہیں, یہ بیوقوف ہیں. صحابہ کرام تو بڑے عقل مند ہیں کہ انہوں نے دنیا کی تھوڑی سی زندگی دے کر آخرت کی اربوں سال کی زندگی اللہ سے خرید لی ہے. صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے کہ دنیا اور آخرت کی زندگی کی مثال اس طرح ہے جیسے کوئی سوئی ڈبوئے سمندر کے اندر, اس کے ساتھ جتنا پانی لگتا ہے یہ دنیا کی زندگی اور سمندر آخرت کی زندگی, انلمیٹڈ. یہ تو بڑے سمجھدار ہیں, انہوں نے تو تھوڑی سی زندگی اللہ کو دے کر آخرت کی زندگی خرید لی ہے اللہ تعالیٰ سے. بے شک یہ لوگ بے وقوف ہیں, ولکن لا یعلمون, اور یہ علم بھی نہیں رکھتے. کتنی بڑی ان کی حسرت ہے کہ یہ بے وقوفیاں کرتے جا رہے ہیں, ان کو علم نہیں ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, جب یہ ملتے ہیں ایمان والوں سے یعنی صحابہ اکرام سے تو کہتے ہیں ہم ایمان لے کر آئے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, اور جب یہ علیحدہ ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کی طرف, اللہ نے شیطان کہہ دیا ان کو, ان علماء کو شیطان کہہ دیا, یہودی علماء کو, وہ شیطان ہی ہوتے ہیں وہ علماء جو حق کو جاننے کے باوجود حق بات کو قبول نہیں کرتے اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. اپنے شیطانوں کے پاس جب جاتے ہیں کہتے ہیں قالو انا معکم, کہ حضرت صاحب آپ نہ پریشان ہو, اسی تہاڈے مرید ہاں, تہاڈے نال ہی, اسی کوئی استانہ اپنا بدلیا نہیں ہے, اسی کو اپنا گروہ بدل نہیں لیا, اسی تہاڈے نال ہی ہاں. انما نحن مستہزئون, ان کے ساتھ تو ہم صرف مذاق کرتے ہیں, درس میں چلے بھی جاتے ہیں, درس قرآن سننے کے لیے تو مذاق کے لیے جاتے ہیں, ہم نے کون سا چینج ہونا ہے. یہ اللہ معافی دے, ہمارے پہ بھی یہ وقت تھا آج سے 2 سال پہلے, اپنی زندگی کے 30-31 سال اسی طرح ہی قرآن سنتے بھی تھے تو بس ٹھیک ہے یار, ہے قرآن, سیریس نہیں لیتے تھے, کیونکہ قرآن کو مانے تو پھر بزرگ غلط ماننے پڑتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں اگر ہمیں کوئی یہ بندہ کہتا نا یہ بزرگوں کے گستاخ ہیں, ہم کہتے ہیں لاؤ, بزرگوں کا گستاخ کافر ہو سکتا ہے لیکن نبی کا گستاخ کافر ہے. ٹھیک ہے ہم بزرگوں کے گستاخ ہیں آپ کے زوم میں, حالانکہ ہم نہیں ہیں, تو اگر ہم ہے بھی ہیں تو ہم کافر تو نہیں, زیادہ سے زیادہ گنہگار ہوں گے. اور تم اپنے بزرگوں کی غلط تعلیمات جو شاید ان کی نہیں ہے, تبدیل ہو چکی ہیں, ان کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو ٹھکرا رہے ہو اور قرآن کی تعلیمات کو ٹھکرا رہے ہو, تم اپنے ایمان کی فکر کرو, تمہارا تو ایمان ہی گیا. تو کہتے ہیں کہ اے ہمارے علماء شیاطین ہم تمہارے ساتھ ہیں, انما نحن مستہزئون, ان کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے ہوتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ پھر کمنٹس دے رہا ہے اللہ یستہزئ بہم, اللہ ان کے ساتھ استہزاء فرما رہا ہے اپنی شان کے لائق. یہ کیا مذاق کر رہے ہیں مومنوں کے ساتھ, اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ استہزاء فرما رہا ہے اپنی شان کے لائق. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, اور ان کو ڈھیل دے رہا ہے تاکہ اپنی گمراہی کے اندر بھٹکتے رہیں, ڈھیل دے رہا ہے, یہ بس آگے سے آگے دلدل میں چلتے جائیں, یہی سمجھیں گے کہ آگے زمین ہے لیکن دلدل میں گھستے چلے جائیں گے.
اب اللہ تعالیٰ کے وہ کمنٹس آ رہے ہیں, اولائک الذین اشتربوا الضلالۃ بالہدا, یہ وہ بدبخت لوگ ہیں منافق کہ جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے, ہدایت کو چھوڑ کے گمراہی خرید لی ہے. فما ربحت تجارتہم, تو ان کی تجارت ان کو نفع نہیں دے گی, یہ تو بڑی انہوں نے غلط تجارت کر لی ہے. وما کانوا مہتدین, اور نہ ہی یہ لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے, نہ یہ لوگ راہ جاننے والے ہوں گے. اب دو مثالیں آ رہی ہیں, یہ قرآن پاک میں چند بہترین مثالوں میں سے ہیں. ویسے تو پورا قرآن ہی بہترین ہے, لیکن چند چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایکسٹرا آرڈنری چند جگہوں پر بیان کی ہوتی ہیں, اس کانٹیکسٹ میں کہیں اور بیان نہیں ہوتی. پہلے کے اندر جو ہے وہ کافروں کی مثال آ رہی ہے جو جان بوجھ کر حق کو ڈینائی کرتے ہیں, اور دوسری مثال آئے گی ان منافقین کی کہ جو علم کے بغیر صرف دین پر چلنے کی وجہ سے, دین میں جب مشکلات آتی ہیں اس کی وجہ سے دین چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ بڑی زبردست مثالیں ہیں, اور ان مثالوں کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ یہودیوں کے بارے میں ہے. یہ قرآن پاک نازل تو ان سرکمسٹانسز پہ ہوا ہے, لیکن یہ قیامت تک کے لیے ہدایت ہے, ان کے ذریعے ہم نے ہدایت حاصل کرنی ہے الحمدللہ. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان لوگوں کی مثال اس شخص کسی ہے کہ جس نے آگ روشن کی. فلما اضاءت ما حوله, تو جب اس آگ کی وجہ سے ارد گرد ساری طرف روشنی ہو گئی, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا جب نور کی شمع روشن کی اور اس کی وجہ سے ساری طرف روشنی ہو گئی, حق بالکل واضح ہو گیا, باطل الگ نظر آنے لگا, حق اور باطل میں فرق آ گیا, اور لوگوں کو اس توحید کی روشنی کی وجہ سے حق تک پہنچنا آسان ہو گیا. وَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ, اللہ تعالی ان کی آنکھوں کا نور لے گیا. اب روشنی تو ہو گئی ہے, لیکن اگر کسی اندھے کی آنکھیں چلی جائیں, کسی انسان کی آنکھیں ختم ہو جائیں, اب یہاں بے شک ہزار واٹ کا بلب روشن کر لیں, اگر آنکھوں کی بینائی ختم ہو جائے تو روشنی کس کام کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کافروں کی مثال دے رہا ہے جو پہلے آئے تھی نا, کہ جو لوگ جان بوجھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول نہیں کرتے, تو ان لوگوں کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک شخص نے آگ روشن کی, اس کی وجہ سے ہر چیز روشن ہوگی. اب چاہیے تو یہ تھا کہ حق اور باطل واضح ہو جاتا, لیکن اس خبیث نے جب اپنی آنکھیں بند کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے اپنی آنکھیں بند کر لیں, ذهب الله بنورهم, اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں کی بنائی, یعنی جو انٹلیکٹ تھا وہ اللہ تعالیٰ نے ان سے چھین لیا, اب ان کو نظر نہیں آ رہا. باہر تو روشنی چلی گئی لیکن ان کو حق نظر ہی نہیں آ رہا. اور یہ کیوں ہوا کہ انہوں نے حق کو ڈینائی کیا, یہ اللہ تعالیٰ نے ظلم نہیں کیا, وہ پہلے آ چکے ہیں. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتِ لَا يُبْصِرُونَ, اور ان کو چھوڑ دیا ہے گپ اندھیروں کے اندر جہاں ان کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ, یہ بہرے ہیں, یہ گونگے ہیں, یہ اندھے ہیں, اور اب یہ حق کی طرف پھرنے والے نہیں ہیں. وہی جو پہلے آیا تھا, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, یہ ان کی مثال آ رہی ہے. اب دوسری مثال آ رہی منافقین کی, او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق, یا پھر مثال اس کی کہ آسمان سے ایک زوردار بارش نازل ہوئی جس کے اندر اندھیرا بھی ہے اور گرج بھی ہے, یعنی کہ بادلوں کی وجہ سے اندھیرا چھا گیا اور کبھی کبھی گرج بھی آتی ہے جس کے سے روشنی ہوتی ہے, اور اس کے اندر چمک بھی موجود ہے, برق بھی ہے. یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت, تو اب بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنی انگلیاں کانوں میں کڑک کے باعث ڈال لیتے ہیں کہ کہیں اس کڑک کی وجہ سے جو بجلی چمک رہی ہے ہمارے کان جو ہیں یا ہم برباد ہی نہ ہو جائیں. جیسے بعض اوقات کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ بلی غائب ہو گئی, بلی تو نہیں غائب ہوئی, تو آنکھیں بند ہونے سے تو نہیں. تو اسی طریقے سے جو لوگ دعوت حق قبول نہیں کر رہے منافقین, ان کی مثال ایسی ہے کہ یہ اسلام کی بارش ہو رہی ہے, اس بارش کے اندر کڑک بھی موجود ہے کہ تکلیفیں بھی آنی ہیں. والا نبلو الکم من بشیء من الخوف والجوع, تمہیں بھوک کے ذریعے, بیماری کے ذریعے, نقصان کے ذریعے آزمانا بھی ہے, اب یہ کڑک بھی ہو رہی ہے. اچھا,
پھر روشنی بھی ہے, کبھی کامیابیاں بھی آتی ہیں, اور پھر جب کڑک آتی ہے, جب تکلیفیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں, یہ فوراً کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے ہیں, یعنی کہتے ہیں اب ہم نے اسلام پہ نہیں چلنا, یہ ہم اس دین پہ کیسے چلیں جس کے اندر اتنی تکلیفیں آ رہی ہیں, کسی کے بازو کٹ رہے ہیں, کسی کی آنکھیں نکل رہی ہیں. کبھی بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے وہ لٹایا جاتا ہے گرم ریت کے اوپر, اسی طرح سیدنا خباب کے اوپر جو ہے وہ گرم سیخیں چلائی جاتی ہیں ان کی پیٹھ کے اوپر, اور اس طرح صحابہ کرام کی تکلیف ہے. تو یہ جو لوگ ہیں منافقین, یہ اپنے کانوں پہ جو ہے نا وہ موت کے ڈر سے انگلیاں ڈال لیتے ہیں. من سوائق حضر الموت, موت کی کڑک کے ڈر کے باعث. واللہ محیطم بالکافرین, اللہ تعالیٰ تو گھیرے ہوئے کافروں کو, اب یہ کان میں انگلیاں ڈال لینے سے بچ تو نہیں جائیں گے, اگر ان کی موت آئی ہے تو انہوں نے مرنا ہے. یکاد البرق یخطف ابصارہم, قریب ہے کہ بجلی اچک لے ان کی بنائی, ان کی بنائی بجلی اچک لے, یعنی یہ تکلیف کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ اسلام پہ چلنے والوں کو آزمائشیں ڈالتا ہے, اس کی وجہ سے قریب ہے کہ ان کی بنائی ختم ہو جائے, یہ دین کو چھوڑ دیں, رائے حق سے آنکھیں بند کر لیں. کلما اضاء لہم مشوا فیہ, جب کبھی روشنی آتی ہے تو یہ بیچ میں چلنا شروع کر دیتے ہیں, یعنی جب مسلمانوں کو فتوحات ہوتی ہیں تو منافقین کہتے ہیں ہاں جی ہم بھی آپ کے ساتھ تھے, ہمیں آپ مال غنیمت میں سے دیں, آسان میٹھا میٹھا جو ہے ہاف ہاف کوڑا کوڑا تھو تھو. آج بھی لوگ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے دین کو ہم نے لینا ہے انشاءاللہ, جی دین پہ چل رہے ہیں نا جی, داڑھی رکھی ہوئی ہے, نمازیں بھی پڑھتے ہیں, لیکن کاروبار حرام ہے, کاروبار کے اندر سود موجود ہے, اسی طریقے سے کم ناپ تولنا والا ہے چکر ہے, کسی کو دھوکہ دینے والا ہے, یہ باقی کام بھی تو کر رہے ہیں. تو اسلام کیا ہے, ادخلوا فی السلم کافا, مکمل کے مکمل دین کے اندر داخل ہو جاؤ, یہ ایک ٹوٹل پیکج ہے جو آپ نے لینا ہے, جزوی دین نہیں لینا, پورے کا پورا دین لینا ہے, یہ نہیں کہ چند مرضی کی چیزیں مان لی, اور جی نکاح کرنا بھی سنت ہے نا جی, یہ جی بال بچوں کا پیٹ پالنا بھی تو سنت ہے نا جی, اس کی آڑ کے اندر اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پامال کر دیا, اور اس نکاح کی آڑ کے اندر تین تین چار چار سال جو ہے وہ بغیر نکاح کے لڑکیوں کے ساتھ دوستیاں, اور لڑکیوں کی لڑکوں کے ساتھ موبائل پہ دوستیاں, اور یہ بھی تو سنت ہے نا جی. تو جب کبھی روشنی آتی ہے اور آسانی ہوتی ہے, یہ چلنا شروع کر دیتے ہیں. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَوْمٌ, اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, جب آزمائی جاتی ہے مسلمانوں میں, یہ کھڑے ہو جاتے ہیں جی ہم نہیں اب چل سکتے جی, بس اب کیا کریں جی, اللہ سے تو بال بچوں کا پیٹ ہی نہیں بھرا جاتا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ, اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو لے جائے ان کے سننے کی قوت بھی, یعنی ان کا حال بھی اللہ تعالیٰ چاہے تو کافروں والا ہی کر دے, لیکن ان کے اندر تھوڑی سی چھوٹ موجود ہے, کیونکہ کبھی ایمان پہ چلتے ہیں کبھی نہیں چلتے, عین ممکن ہے کہ ایک وقت آئے اللہ تعالیٰ ان کو پیار سے سمجھا رہا ہے کہ عین وقت ہے کہ اس سمجھنے کی وجہ سے وہ پکے پکے اس طرف آ جائیں, کیونکہ ابھی درمیان میں ہے نا, کبھی چلتے ہیں کبھی نہیں چلتے, لیکن اللہ تعالیٰ ان کو دھمکی بھی دے رہا ہے کہ قریب ہے کہ اگر میں چاہوں تو تمہاری سننے کی قوت لے لوں, وہ اب سارہم, اور تمہاری دیکھنے کی بھی قوت, اسی طرح جس طرح کافروں کے لیے ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. تو یہ دو مثالیں الحمدللہ, میں بڑے عرصے تک یہ مثالیں پڑھتا تھا مجھے سمجھ نہیں آتی تھی, اللہ کا شکر ہے کہ میں نے کافی تفسیر بھی دیکھی پھر اس کے اوپر ایمفسائز کیا, تو یہ دونوں مثالیں سمجھ آئیں کہ یہ مثالیں کتنی زبردست مثالیں ہیں, اور اسے کس پیارے انداز کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا. تو آج الحمدللہ ہمارے دو رکوع مکمل ہوئے ہیں, اور یہ دونوں رکوع ایک ٹاپک تھے, ایک ٹاپک پورا مکمل ہوا ہے. وہ ٹاپک کیا تھا کہ اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ جو کتاب نازل ہوئی ہے یہ الکتاب ہے, جس کا ذکر تورات اور انجیل کے اندر بھی موجود ہے, پیشن گوئیاں وہاں موجود ہیں. پھر اس کے بعد دو طویل رکوع اس بحث پر تھے کہ انسانیت تین گروہوں میں بٹ جاتی ہے, ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو ایمان والے ہوتے ہیں جو آگے بڑھ کے دعوت قبول کر لیتے ہیں, اب جو بھی ان کے ساتھ ہو وہ چلنے کے لیے تیار ہیں. دوسرا گروہ وہ ہے کہ جن کو حق پتہ چل جاتا ہے لیکن اپنے بزرگوں کی وجہ سے, اپنی روایتوں اور ریتوں کی وجہ سے حق کو قبول نہیں کرتے اور آنکھیں بند کر لیتے ہیں, علم کے باوجود گمراہ ہو جاتے ہیں, ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ پھر پکی مور لگا دیتا ہے, وہ منافق ہیں, اب ان کو دعوت دینا کوئی فائدہ نہیں دیتا. ولیعوذ باللہ تعالیٰ, ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں کہ ہم ان لوگوں میں شامل ہوں. اور تیسرا گروہ وہ ہے کہ جن کو کوئی سمجھ نہیں آتی کہ وہ جب اسلام کی طرف فائدہ دیکھتے ہیں تو پھر مسلمانوں کے ساتھ چلتے ہیں, اور جب دوسری طرف فائدہ دیکھتے ہیں تو پھر اس طرف چلتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال اینڈ میں بیان کی ہے کہ پہلے لوگوں کی مثال ایسی ہے کہ
جیسے کسی شخص نے آگ روشن کی، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی شمع روشن کی، اس کی وجہ سے ہر چیز بالکل واضح ہوگی، لیکن اس کے باوجود لوگوں نے اپنی آنکھیں بند کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بنائی لے لی، اب ان کو حق بات سمجھ ہی نہیں آتی. اور دوسرے وہ لوگ ہیں منافقین جن کی مثال آئی کہ آسمان سے جیسے بارش برسی جس کے اندر کڑک بھی ہے، بجلی بھی ہے، روشنی بھی ہے، یعنی تکلیفیں بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کامیابیاں بھی ہیں. جب کامیابیاں ملتی ہیں تو چلنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے ہم بھی مسلمانوں کے ساتھ ہیں، اور جب کامیابیاں نہیں ملتی اور کڑک آتی ہے تو پھر کہتے ہیں بھائی ہمارے لیے چلنا بڑا مشکل ہے اسلام کے اوپر، جی آج کے دور میں تو اسلام پہ چلا نہیں جا سکتا، پھر وہ کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری ان خباستوں کی وجہ سے قریب ہے کہ تمہیں بھی میں وہ دوسری جو کیٹاگری تھی کافروں والی، کہ جن کے اوپر دعوت دینا فائدہ نہیں دے گا، ان کے اندر تمہیں شامل کر دوں، قریب ہے. لیکن ابھی تمہارے لیے مہلت موجود ہے کیونکہ تم شعور نہیں رکھتے، تمہیں سمجھا رہا ہوں، لیکن قریب ہے کہ اگر تم نے اسی طرح آنکھیں بند رکھی تو تم پر بھی وہ گمراہی آ ٹپکے گی جو ان پر آئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے یہ جو دو رکوع الحمدللہ آج پڑھے ہیں، اور یہ قرآن پاک میں یہ ان میں ان دو رکوعوں کے اندر جو تین کیٹاگریز لوگوں کی بیان ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان میں سے ہمیں پہلی کیٹاگری میں کرے. الحمدللہ ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم صحابہ کرام علی رضوان، تابعین تبع تابعین، اور اسی طرح ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں، صحیح جو ہمارے اسلاف ہیں پہلے 300 سال کے مسلمان، انہوں نے جو منج پیش کیا اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مسلمانوں پر صرف ان کے گمراہ کن عقائد واضح کرنے پر ہی اکتفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کسی پر کفر کے فتوے لگانے سے ہمیں بچائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین.